बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 दिसंबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे आसिफ जरदारी की दरख्वास्तों के ऊपर। सुप्रीम कोर्ट में बड़ी अहम समाअत हुई है। फ़ारूक अजनैक साहब ने ये दरख्वास्तें फ़ाइल की थी, उसके ऊपर हम बात करेंगे। पैरागॉन सिटी रेफरेंस की समाअत हुई है एहतसाब अदालत लाहौर में, उसका भी आंखों देखा अहवाल जो है समाअत का वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दो रहनुमाओं की दरख्वास्त जमानतों पर सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई है, उसके ऊपर भी हम आखिर में बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं आसिफ जरदारी की दरख्वास्तों के हवाले से। आसिफ जरदारी ने दरख्वास्तें फाइल की थी। आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ 4 रेफरेंसेस जो है वो पेंडिंग है। 3 रेफरेंसेस एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में है, जज मोहम्मद आज़म खान साहब की अदालत में, और एक रेफरेंस है जो तोशा खाना रेफरेंस जो एहतसाब अदालत रावलपिंडी में है। दरख्वास्तें फाइल की गई थी कि चारों रेफरेंसेस को ट्रांसफ़र किया जाए कराची में। पहले ये दरख्वास्तें फ़ाइल की जाती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो खारिज कर दी थी और ये जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट के जो रजिस्ट्रार हैं उन्होंने एतराज़ लगा के वो दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी थी। एतराज़ ये था कि ये जो चारों रेफरेंसेस ट्रांसफ़र किए गए थे कराची से रावलपिंडी और इस्लामाबाद में, वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर किए गए थे। और जो काम सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर किया है तो ये उस सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ख़िलाफ़ ना इन्होंने उस वक्त कोई रिव्यू फाइल किया था, ना इन्होंने कोई दरख्वास्त दी थी। ये अब उसको कैसे चैलेंज कर सकते हैं ये कहकर जो रजिस्ट्रार ऑफिस है उसने मुस्तरद कर दी थी दरख्वास्तें। उन ऑर्डर्स के ख़िलाफ़, रजिस्ट्रार के ऑर्डर्स के ख़िलाफ़ इन्होंने एक नज़रसानी की दरख्वास्त फ़ाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में, जो समाअत के लिए मंजूर हुई थी। और आज 3 रुकनी बेंच जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में उसने समाअत की। फ़ारूक अजनैक साहब अदालत में पेश होते हैं और अदालत में पेश होकर वो आज बहस करते हैं। उनकी बहस ये थी कि मेरा हक है सेक्शन 16A नैब ऑर्डिनेंस के तहत मैं ये दरख्वास्त फ़ाइल कर सकता हूँ कि मेरे रेफरेंस को यहाँ से ट्रांसफ़र किया जाए किसी और सूबे में या किसी और ज़िला में। जब मुझे नैब ने यह इख्तियार दिया है, अब ये ट्रांसफ़र करना या ना करना ये सुप्रीम कोर्ट का हक है और सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला करना है। लेकिन एटलीस्ट मुझे सुना तो जाए। बग़ैर सुने रजिस्ट्रार के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो मेरी दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दे। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने फरमाया कि आपने जब रेफरेंस आपके ख़िलाफ़ फ़ाइल हुए हैं तो क्या साकिब निसार साहब का चीफ जस्टिस का ये ऑर्डर नहीं था कि आपके मुकदमात कराची से ट्रांसफ़र किए जाए इस्लामाबाद में? तो जो फ़ारूक अजनैक साहब थे उन्होंने अदालत को बताया कि उस वक्त रेफरेंसेस फाइल नहीं हुए थे, उस वक्त सिर्फ इंक्वायरीज थी और वो इंक्वायरीज यहाँ पर ट्रांसफ़र की थी। अब रेफरेंसेस फाइल हो चुके हैं। मुलज़िम बीमार है, मुलज़िम हर तारीख पर कराची से इस्लामाबाद नहीं आ सकता, वो इस्लामाबाद पेश नहीं होता, अदालतों के अहकामात आ जाते हैं मुलज़िम के ख़िलाफ़ और मुलज़िम के लिए बड़ी परेशानी है। इसलिए हम चाहते हैं कि ये मुकदमात कराची की एहतसाब अदालतों में हो ताकि मुलज़िम वहाँ पर अदालत में पेश भी हो सके और कार्रवाई को आगे ले जा सके। बेसिकली आसिफ जरदारी और ये जो माफिया है ये खौफजदा है एक तो जज आज़म खान साहब से, क्योंकि इनके केसेस में बड़ी तेज़ी से गवाहों का जो सिलसिला है वो जारी है, और जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर है मुज़फ़्फ़र अब्बासी साहब वो बड़ी मेहनत से बड़ी तैयारी के साथ केसेस को आगे लेके जा रहे हैं और ये समझते हैं कि कराची में जो पिच है वो शायद इनके लिए कोई बेहतर हो और ये बेहतर तरीके से वहाँ खेल सके, इनको अपनी मर्ज़ी की पिच मिल जाए। ये बेसिकली इनका मकसद है। आज जब समाअत शुरू होती है, जस्टिस सजाद अली शाह साहब ने एक सवाल पूछा और जस्टिस सजाद अली शाह साहब का ये कहना था फ़ारूक अजनैक साहब से कि फ़ारूक अजनैक साहब नीचे ट्रायल की क्या पोजीशन है? तो फ़ारूक अजनैक साहब ने कहा कि वहाँ गवाहों के ऊपर जिरा भी हो रही है और नैब के गवाहान भी अदालत में पेश हो रहे हैं। तो अदालत ने कहा कि जब नीचे ट्रायल शुरू हो गया है, आपकी फ़र्द जुर्म लग चुकी है, जब बीमार होता है तो हाज़िरी से इस्तिस्ना मिल जाती है, तो आप क्यों इसको वहाँ क्यों ले जाना चाहते हैं? उन्होंने कहा जनाब मेरिट पर मुझे सुन लिया जाए, मुझे सुनने के बाद अदालत जो फैसला करे मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। अदालत ने कहा कि ऐसे फ़ैसले नहीं होते। फ़ारूक अजनैक साहब, आपको अदालत में आप दरख्वास्त लेकर आए हैं, आपको अपने केस का पता होना चाहिए, आप अपने केस में अदालत को असिस्ट करें, बजाय इसके कि आप कहें कि जो फ़ैसला कर दें। ये जो फ़ैसला तो हमारा पहले हो चुका है, तो फिर आप दरख्वास्तें क्यों लेकर आए हैं? फिर इसका मतलब है जो रजिस्ट्रार का फ़ैसला है जो उसने मुस्तरद की है आपकी दरख्वास्तों को वो बिल्कुल ठीक है और आप अदालतों का टाइम ज़ाया करना चाहते हैं। तो फ़ारूक अजनैक साहब ने कहा नहीं जनाब, मुझे टाइम दिया जाए, मैं अदालत को असिस्ट करूँगा और मैं अदालत को बताऊँगा कि ये जो केसेस हैं
ان کا اسلام آباد کی احتساب عدالتوں میں چلنا یہ انلیگل ہے اور ان کو جانا چاہیے کراچی میں۔ اور میں ان باتوں کو ضرور میں میرٹ کے اوپر ان کے اوپر بات کروں گا، لیکن مجھے ٹائم دیا جائے۔ اور پہلے یہ جو معاملہ ہے کہ کیا میری درخواستوں کو ڈائریکٹلی رجسٹرار مسترد کر سکتا ہے، اس کا جناب فیصلہ کر دے اور اس کو ہماری جو درخواستیں ان کو مقرر فرما دیا جائے۔ اب جو ہے وہ عدالت نے جسٹس عمر عطا بدیال صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے جو یہ استدعا تھی فاروق اچنائک صاحب کی، یہ منظور کرتے ہوئے رجسٹرار آفس کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا، اور جو کیس ہے اور یہ جو میرٹ کے اوپر فیصلہ ہونا ہے ان اپیلوں کا، جس میں یہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ یہ کیسز وہاں جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے، اس کے لیے عدالت نے یہ جو سردیوں کی چھٹیاں ہونی ہیں عدالتوں میں، اس کے بعد جنوری میں کیس کو فکس کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ اور فاروق اچنائک صاحب کو عدالت نے کہا ہے کہ آپ کیس کی تیاری کر کے آئیں، اگلی تاریخ پر آپ کا یہ کہنا کہ جیسے آپ کو بہتر لگے یہ نہیں چلے گا، آپ کو عدالت کو اسسٹ کرنا پڑے گا کہ سپریم کورٹ کے آرڈر سے آنے والی انکوائری یا کیسز اسلام آباد میں آپ واپس کیسے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ تو اب اس کے اوپر تو جو اگلی سماعت ہوگی، جو ڈیولپمنٹ ہوگی، وہ آپ کو بتائیں گے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں پہلا پیراگون سٹی ریفرنس کی۔ خواجہ برادران خواجہ سعد رفیق عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ خواجہ سلمان رفیق کو کرونا کی وجہ سے وہ ان کی حاضری سے ان کو استثناء دی گئی۔ خواجہ سعد رفیق عدالت میں پیش ہوتے ہیں اور آج گواہ نے پیش ہونا تھا، LDA کی ڈپٹی ڈائریکٹر ہے اقصیٰ جبیر، انہوں نے آج عدالت میں پیش ہونا تھا، وہ عدالت میں پیش نہ ہوئی اور ان کی طرف سے ایک درخواست آئی کہ وہ آج کہیں پہ آؤٹ آف سٹی کسی اپنے فیملی فنکشن میں مصروف ہے تو ان کو ٹائم دیا جائے۔ عدالت نے یہ صبح 9 بجے جب خواجہ برادران خواجہ سعد رفیق عدالت میں پیش ہوئے تھے تو اس کے بعد عدالت نے وہ کیس انتظار میں رکھ لیا تھا، اور عدالت نے کہا تھا کہ جب تک آپ گواہ نہیں پیش کرواتے میں کیس کو آگے تاریخ نہیں دوں گا۔ خواجہ سعد رفیق نے عدالت میں بولنے کی کوشش کی کہ جناب یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہم صبح صبح آ جاتے ہیں اور ان کے گواہ نہیں آتے، تو عدالت نے جج جواد الحسن احتساب عدالت کے جج نے جھاڑ پلا دی ملزم سعد رفیق کو اور کہا کہ آپ کون ہوتے ہیں عدالت میں بولنے والے، آپ ملزم ہیں اور آپ کا کام 9 بجے پیش ہونا ہے۔ وہ ملزم نہیں ہے، وہ گواہ ہے، اور گواہ کی طرف سے اگر کوئی درخواست آتی ہے یا اگر گواہ اویلیبل نہیں ہے، اس کا قانون میں ایک پروسیس ہے، آپ کو بولنے کی اجازت نہیں ہے، آپ خاموش کھڑے رہیں، نہیں تو میں آپ کو عدالت سے باہر نکال دوں گا۔ جو وکلاء تھے خواجہ سعد رفیق، انہوں نے عدالت سے معذرت کی اور انہوں نے کہا کہ ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہم آتے اور وہ نہیں آتے۔ عدالت نے کہا آپ نے آنا نہیں ہے، آپ ملزم ہیں، ملزم نہیں آئے گا تو عدالت کے پاس تو بڑے پھر جو ہے وہ قانونی جو ہے وہ طریقہ کار ہے کہ پھر جو ملزم نہیں آتا پھر عدالت کو ملزم کو بلانا بھی آتا ہے، یہ کوئی احسان کر کے نہیں آتے، یہ بطور ملزم عدالت میں پیش ہوتے ہیں۔ خیر جو حافظ آصف ممتاز صاحب ہے جو پروسیکیوٹر تھے عدالت میں، انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں ایک موقع دیا جائے اور ہم اگلی تاریخ پر 1 نہیں 3 گواہ کروا دیتے ہیں۔ IO آئے ہوئے تھے، انویسٹیگیشن آفیسر جو ہے اس کیس کے، وہ عدالت میں موجود تھے۔ عدالت نے ان سے استفسار کیا کہ آپ کے باقی کون سے گواہان ہیں جو رہتے ہیں، انہوں نے کہا 3 مین گواہ ہیں جو ہم چاہتے ہیں کہ اگلی تاریخ پر ہم کروا دیں، اس میں ایک تو یہ اقصیٰ جبیر صاحبہ ہے اور باقی 2 گواہان ہیں جو ہم عدالت میں پیش کرنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم کل عدالت میں پیش کر دیتے ہیں، کل کی تاریخ مقرر کر دیں۔ تو عدالت نے کہا کہ کل جو ہے وہ شہباز شریف کی کیسز میں جو ہے وہ سماعت ہونی ہے اور اس میں گواہوں نے آنا ہے، اس لیے ہم 18 دسمبر کی تاریخ، آج 15 دسمبر ہے، اب دیکھیں اب احتساب عدالتوں نے 2 3 دن کی تاریخیں لے کر اب کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ اب ہر تاریخ پر 1 گواہ 2 گواہ 3 گواہ عدالت میں پیش ہو رہے ہیں، یا ان کی ایویڈنس ہوتی ہے یا ان کے اوپر جرح ہوتی ہے، تو اب معاملہ بڑی تیزی کے ساتھ جا رہا ہے، اور عدالت نے 18 دسمبر کے لیے پیراگون سٹی ریفرنس کی جو سماعت ہے اس کو ملتوی کیا ہے۔ 18 دسمبر کو 3 گواہ نیب کے پیش ہوں گے اور ملزمان کے خلاف جو کیس ہے وہ آگے پروسیڈ ہوگا۔ خواجہ برادران نے میڈیا سے، خواجہ سعد رفیق نے جب میڈیا سے بات کی، ان سے سوال پوچھا گیا کہ کل آپ کے حوالے سے یہ تھا کہ آپ نے بڑے اعتراضات اٹھائے ہیں اپنے اجلاس میں، تو انہوں نے کہا جی نہیں ہمارا وہ پرسنل معاملات ہے، اور جو یہ اچھی بات ہے کہ جو تنظیمیں ہوتی ہیں اس میں سزا اور جزا کا کنسیپٹ ہونا چاہیے، تو وہ ہماری اجلاس کی باتیں ہیں اور وہ آف دی ریکارڈ ہوتی ہے، وہ میں میڈیا کے سامنے بیان نہیں کر سکتا۔ ہم نے بہت بڑا جلسہ کی ہے، بڑی کامیابی ہوئی ہے اور ہمیں اس پر فخر ہے۔ ساتھ آج 2 جو رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، برہان خان جاڈیو اور سردار خان جاڈیو،
سردار خان چانڈیو اور برہان خان چانڈیو یہ دو رہنما ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، ان کے خلاف ریفرنس فائل ہوا تھا اور ان کے خلاف ایلیگیشن یہ ہے کہ یہ ایل مینوفیکچرنگ کمپنی کو سرکاری زمین غیر قانونی طور پر لیز پر دی تھی اور ان کے خلاف ریفرنس فائل ہوا تھا۔ آج جب پٹیشنرز سائیڈ سے، جو ملزمان کی سائیڈ ہے کیونکہ عبوری ضمانت کی درخواست تھی، تو بحث ہوئی ہے اور جو پروسیکیوٹرز ہیں انہوں نے عدالت سے گزارش کی کہ ہمیں اس میں ٹائم دیا جائے، ہم عدالت میں کچھ ڈاکومنٹس پیش کرنا چاہتے ہیں، ہم کچھ نئی چیزیں عدالت کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اس کے لیے ٹائم دیا جائے تاکہ ہم اگلی تاریخ پر عدالت میں پیش ہو کر عدالت کو بہتر طریقے سے اسسٹ کر سکیں اور ہم عدالت میں دستاویزات جمع کروا سکیں۔ تو عدالت نے 12 جنوری کے لیے کیس کو اور جو ضمانتیں تھیں ان کو ملتوی کرتے ہوئے نیب پروسیکیوٹرز کو عدالت نے کہا کہ آپ 12 جنوری کو جو دستاویزات ہیں وہ بھی عدالت میں پیش کر دیں۔ جو ملزمان کے وکلاء ہیں ان سے عدالت نے کہا کہ آپ لوگوں نے مزید اگر کوئی بحث کرنی ہوگی تو وہ بھی آپ عدالت میں کر سکتے ہیں اور 12 جنوری کو عدالت ان درخواست ضمانتوں کے اوپر فیصلہ دے گی۔ اب آصف زرداری کی درخواستیں ہوں ٹرانسفر کی، پیراگون سٹی ریفرنس ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی کے ان دو رہنماؤں کی درخواست ضمانتیں ہوں، جو بھی اگلی تاریخوں پر سماعت کا احوال ہوگا یا جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی یا جو ڈیولپمنٹس ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔